السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر فرخ رفیق ہے اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ یہ کہانی ہے کیلوٹروپس پروسیرا یعنی آگ کی، جسے ہم معمولی بھی سمجھتے ہیں اور ناکارہ بھی۔ آگ دراصل وہ پودا ہے جو بے آباد بنجر زمینوں کو اپنی فائٹو ریمیڈی پراپرٹیز کی بدولت نئے سرے سے آباد کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ چونکہ یہ کنٹامینیٹڈ مٹی کو زہریلی دھاتوں سے مصفہ اور زرخیز کرنے میں معاون ہے، سو آگ کو زمین دوست جنگلی پودا سمجھا جائے تو بیجا نہ ہوگا۔ آگ، جسے کیلوٹروپس پروسیرا، آک، مدار اور پنجابی میں اک بھی کہا جاتا ہے، ایسٹ ایشیا، سینٹرل ایشیا، جنوبی ایشیا، برِ صغیر پاک و ہند میں جنگلی پودے کے طور پر جا بجا اگا ملتا ہے۔ آگ کے استعمال میں سیلف میڈیکیشن یا خود علاجی کی ہرگز اجازت نہیں۔ اگر غلطی سے، لا علمی سے یا جان بوجھ کر کوئی شخص آگ نگل لے یا اس کا دودھ جسم پر کہیں لگ جائے تو اندرونی طور پر دودھ، گھی اور شہد، جبکہ بیرونی طور پر متاثرہ جگہ پر شہد لگانے سے جلن اور زہریلے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ کیلوٹروپس میں کارڈیک گلائکوسائڈز پائے جاتے ہیں جن کی وجہ سے مال مویشی اسے نہیں کھاتے اور کیلوٹروپس کی تعداد بڑھتی ہی چلی جاتی ہے۔ کیلوٹروپس میں اگرچہ ٹریس مقدار میں ضروری منرلز بھی پائے جاتے ہیں، لیکن اس میں اسکارین، کیلوٹروپن، کیلوٹاکسن جیسے مہلک اجزاء کی مقدار کافی زیادہ ہے، لہٰذا اس کے پتوں، چھال، جڑوں، ڈوڈیوں اور پھولوں کے استعمال میں احتیاط کرنی چاہیے۔ آگ کا دودھ، کیلوٹروپس سیپ کا مزاج درجہ چارم میں گرم خشک ہے، جبکہ دیگر اجزاء درجہ سوم میں گرم خشک بیان کیے جاتے ہیں۔ مطلب یہ کہ آگ کا پودا ایک مطلق زہر ہے، لیکن اطباء اکرام اس زہر کو بھی تریاک میں بدل کر کئی امراض کا علاج کرتے ہیں۔ آگ وجہ المفاصل یعنی جوڑوں کا درد، سرفہ اور ضیق النفس یعنی کھانسی اور دمہ، سوء الہضم یعنی ہاضمے کی خرابی میں بھی اکسیر و تریاک کا حکم رکھتا ہے۔ آگ کے سمی اثرات کی علامات میں قے آنا، معدہ میں شدید درد، جلن، جلد پر آبلے پڑنا اور جلنے جیسی علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ طبیعت زیادہ خراب ہو تو ہسپتال کا رخ کرنا چاہیے تاکہ بروقت طبی امداد مل سکے۔ آگ کے پھول کٹوری نما گچھوں میں لگتے ہیں جو باہر سے سفید اور اندر سے بنفشی سرخی مائل ہوتے ہیں۔ پھول کے عین درمیان لونگ نما ساخت ہے جسے کرمفل مدار یا آگ کی لونگ بھی کہا جاتا ہے۔ آگ کے پھولوں سے بدہضمی کی ایک معروف دوا کا نسخہ ویڈیو کے آخر میں اور کمنٹ میں درج کر دیا جائے گا۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایسا نسخہ ہے جس میں آگ کے اجزاء استعمال کیے گئے ہوں تو ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ شکریہ۔ اللہ نگہبان۔